على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم صدر صاحب، جناب ایوب صاحب، جناب یوسف صاحب، مختلف مرے پریزائڈنگ دوستو، مرے ایجنٹ پراؤ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج تو سارے کی تکلیف دیتی ہے اس خاطر کے واسطے الیکشن دی اخیر اخیر ہے. اسی انشاءاللہ تعالی 24 تاریخ کو بروز اتوار الیکشن کو کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اور امید ہے کہ بہت پرامن ہو سی، ہونا تک بھی پرامن کریے اور آئندہ بھی پرامن ہو سی. اس وجہ سے تھوڑا جا مطلب مرتب کیتے لاہے عمل یا ضابطۂ اخلاق مرتب کیتے، اس سارے تاجران کو دسنا چاہنے ہیں، اور امید بھی کرنے کہ تُس عمل کر سو اور عمل کر سو اس خاطر کہ بھائی چارے واسطے، پیار محبت امن واسطے، تاکہ اس طرح بازار جس طرح پرامن ہے اس طرح پرامن ٹکا رہے. اس واسطے سب سے پہلے یہ کہ صبح انشاءاللہ 9 بجے اس کی پولنگ سٹارٹ ہو سی. مری سب سے پہلے درخواست یہ کہ تمام تاجر بھائی اس دہاڑے اتوار والے دہاڑے ذرا سویلا اپنی دکان آنے کھول سنیں، تاکہ مطلب اس طرح عمل جو ہے بر وقت مکمل ہو جائے. اس کے نال نال اسے دوست مطلب یہ جی بھی ہیں جڑے بعض اوقات کسی ووٹ کے تقدس کو پامال کرسن. میں امید تو اپیل کرسن سارے در کہ ووٹ کا تقدس پامال نہیں ہونا کاری، اس سے احترام ہونا چاہیے، اور اس واسطے سب تو ذمہ داری لائی دی اپنے ایجنٹ دو پیسے دے ایجنٹ دی اور اپنی پریزائڈنگ آفیسر دی کہ بھائی کوئی شخص اگر مطلب ووٹ کا فوٹو بڑھاوے، ووٹ کے سامنے مور لاوے یا سامنے مطلب کوئی مطلب کر دے کہ بھائی میں فلانے آدمی کے سامنے دینا، یہ ووٹ چے کینسل ہو سی. میں اپیل کرنا کہ ایسا شخص کوئی بھی اپنے ووٹ کینسل نہ کرے. اگر وہ پیار محبت کر رہے اپنے امیدوار ڈال تو ووٹ کو کاسٹ کرے، محنت کرے، آج کل مطلب اور ووٹ پیدا کرے اور ووٹ کو کاسٹ کرنے کی کوشش کرے، ووٹ کو ضائع نہ کرے. اس کی وجہ تھا ووٹ اس کا ضائع ہو جلسی. تو یہ پوری بغیر ناکے دی پورا دن مطلب ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پولنگ ہو سی، 4 بجے تک ہو سی اور 4 بجے یہ ختم ہو جلسی. تو باقی من جتنی بھی مطلب اصل دوست ہیں اس کے اگر پیچھا مطلب خاص کر بخشے نال اگر پیچھے کوئی آدمی نہیں ہو سی سوا یہ 4 آدمی دے، دو ان دے پولنگ ایجنٹ ہو سن، ایک اس طرح پریزائڈنگ کا آفیسر ہو سی اور ایک آدمی پولیس تک کوئی اصل نال ہو سی اور چوکیدار آدمی اصل ہو سی جہاں نشاندہی کر سی گودامن دی یا مطلب کہ کوئی غلط دکاندار جو مطلب بوگس طریقے کا ووٹ بنا چاہے اس کی نشاندہی چوکیدار کر سی. ہاں اس ویلے کون جی صورتحال بن گئی، ہر شخص کا مطلب کرایہ دیں دے دکان کا کرایہ دیں دے وہ اصل کا مطلب ووٹر ہے، وہ ووٹ بھاگ دے. باقی من جی چوکیدار کے کوئی مسئلے وہ چوکیدار اور دکاندار درمیان حل ہو گئے تقریباً. اگر کوئی رہ گئی بھی ہے تو انشاءاللہ آئندہ جڑی لوگ بھی آسن اس کو حل کرسن اور حل کرنا چاہیے. چوکیدار کی جی مطلب رات کی ٹھنڈی مطلب تھی دکان کی حفاظت کر دیں اور تھی اسے 150-200 روپے اگر روکتے ہو تو 250 روپے مالی گل ہے. میں دوبارہ آسا کہ جنہیں لوگوں کو بھی اگر کوئی شے باقی ہے وہ برائے مہربانی مطلب ان کا ادا کریں. تو یہ گل بھی آسا کہ بھائی ایوب بھائی بھی اور یوسف بھائی بھی یہ مجھے گلے تاکید کریں کہ بھائی کوئی آدمی مطلب سامنے ووٹ باسی، کوئی آدمی ہے جنوسی کا مطلب سامنے ٹک کر سی، اگر کوئی کر سی اس کا ووٹ ضائع ہو سی. ووٹ ہر وہ شخص مطلب باغ تھے مطلب جس کی دکان ہے دکاندار اس کنفرم کرتے، دکاندار 10 گاڑی کھلتی ہے یا 20 گاڑی کھلتی ہے یا مینہ دکان کھلتی ہے، لیکن وہ دکاندار ہے، وہ چوکیدارہ دیں دے اور وہ دکاندار ہے. اگر فرض کرتے مینے میں چوکیدارہ نہیں تھا لیکن وہ دکاندار پھر بھی ہے، اس کو مطلب سے کرتا ہے کہ بھائی تو اللہ بھی نہیں پورا ہے تو چوکیدار نہیں رہا تو دکاندار نہیں، وہ پھر بھی دکاندار ہے چونکہ اس کو مطلب ڈپازٹ جائیداد کرایہ ہو گیا آگے بیٹھ گیا تو آج در ظاہر ہے وہ چوکیدار بھی دیسی. تو یہ میں گلا کرتا تو یو بھائی تو بھی مطلب اس پہ گلا میں کی تھی انہوں نے مطلب تھی ہم گیری کرو یوسف بھائی تو بھی مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا سپرمان بھائی جس نے فرمائے الیکشن کمیشن جو سکم ضابطہ حیات جو کرتا ضابطہ اخلاق اگر مکمل تائید کی انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
ہمارے الیکشن کمیشن صاحب حاجی سفرمان صاحب نے ماشاءاللہ بڑا زبردست ضابطہ اخلاق بنایا ہے ہمارے اس الیکشن کے عمل کے لیے. تو اس میں پہلے بھی ہماری میٹنگ ہو چکی ہے, اس میں بھی کچھ باتیں سامنے آئی تھیں, آج پھر دوبارہ اس پہ میٹنگ ہوئی. تو الحمدللہ اس میں ہم جتنا بھی پروسیس ہے, امید ہے کہ انشاءاللہ تاجر بھائی اس کو پرامن رکھیں گے اور اپنے ووٹ کاسٹ کرنے کی کوشش کریں گے. جس طرح انہوں نے فرمایا کہ ووٹ ضائع نہ ہو جائے, بھائی جو آدمی یہ بات سب غور سے سن لیں کہ جو آدمی سامنے اس پہ مور لگائے گا یا فوٹو بنائے گا تو وہ اس آدمی کا ووٹ ضائع ہو جائے گا. تو اس لیے مہربانی کریں کہ بھائی پردے میں اپنا ووٹ وہ کریں, ٹک لگائیں یا وہ اس طرح کاسٹ کریں, اور صبح سویرے آئیں اور سویرے کوشش کریں اتوار والے دن کہ بھائی جتنے بھی زیادہ دکاندار ہیں وہ ٹائم پہ ان کا 4 بجے تک, تاکہ یہ جتنا بھی پروسیس ہے یہ مکمل ہو جائے اور وقت پہ جو ہے وہ اس کا فیصلہ ہو جائے. تو یہ ہمارے لیے بھی آسانی ہوگی اور تمام جتنے بھی ہمارے پینلز ہیں ان کے لیے بھی اور سب لوگوں کے لیے آسانی پیدا کریں. تو امید ہے انشاءاللہ کہ ساری تاجر برادری جو ہے وہ تعاون فرمائے گی. بہت شکریہ جی, جزاک اللہ. یہ ووٹر کتنے ہیں, یہ دکاندار ہیں؟ ووٹر ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے پاس جو ہے رجسٹرڈ ووٹر, ابھی ابھی ہمارے صدر صاحب نے جو فیصلے مرتب کیے ان کے مطابق 2600 ہے, لیکن ہم نے ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے ووٹر کا بندوبست کر رکھا ہے. تو ہم ان شاء اللہ کتنی ٹیمیں جو یہ ٹیمیں تقریباً 7 تو ہم نے مکمل کی ہوئی, لیکن ہمارا خیال ہے کہ ہم ایک میں اضافہ بھی کرتے ہیں, 8 ٹیمیں ہم ہو سکتے چلا دیں.